نہ سمجھے گل رخوں کے ہم اشارے، ہمیں پتھر نہ مارے پھول مارے، نہ دیکھے اپنی کشتی نے تو کیا ہے، سنا تو ہے کہ ہوتے ہیں کنارے، خلاصہ عمر بھر کی عاشقی کا، ہمارے تم نہیں ہم ہیں تمہارے، محبت دوستی ہے دشمنوں سے، ہوئے ہیں دل کے دشمن دل کے پیارے، تمہیں تم ہو نہیں کچھ بھی کہیں اور، کہاں تشبیہ کیسے استہارے، سنور جائے بخودی نظم عالم، کوئی پہلے تیرے جیسی سنوارے۔